عزیزان گرامی، گھریلو معاملات میں ایک بہت اہم بات کہی گئی۔ ہمارے ہاں ایک بہت مشکل ہے کہ ہم طلاق کو بطور ایک لیوریج کے استعمال کرتے ہیں۔ ذرا سا غصہ آ گیا تو بیوی سے کہا میں تمہیں طلاق دے دوں گا، اور دے بھی ڈالی، اور پھر ایک نے اکٹھی تینوں فائر کر دیے۔ جائز نہیں۔ آداب بتائے گئے کہ دیکھیں اس کا طریقہ ہے، شکوہ ہوا ہے بیوی کو میاں سے، میاں کو بیوی سے، آپس میں باہمی رضامندی سے اس کو سارٹ آؤٹ کریں، ایک دوسرے کو سمجھائیں پیار سے، محبت سے، ڈانٹ ڈپٹ سے، اور بات نہیں بن رہی ہے تو خاوند سے کہا کہ میاں بیوی سے کچھ روٹ کے دیکھ لو، علیحدہ ہو کے دیکھ لو، کچھ تنبیہ کے طریقے اختیار کر لو، کچھ فائدہ نہیں ہو رہا ہے تو پھر حکمم من اہلہ و حکمم من اہلہ۔ ایک بزرگ حکم خاوند کی طرف سے، خاندان کی طرف سے، ایک بزرگ بیوی کے خاندان کی طرف سے، ان دونوں کو بٹھاؤ، وہ معاملے کو سارٹ آؤٹ کریں، اور اگر یہ حکم دونوں مل کے اس نتیجے پہ پہنچتے ہیں کہ ابھی طلاق ہی ہونی چاہیے، مصلحت اسی میں ہے کہ سیپریشن ہو جائے، تو پھر سیپریشن ہو، اور اس کی شکل بھی سیدھی سادی ہے کہ میاں ایک رجعی طلاق دے دو اور عدت گزر جانے دو، عدت کے دوران اگر تم نے رجوع نہیں کیا ہے تو طلاق واقع ہو جائے گی، سیپریشن ہو جائے گی، کیا ضرورت ہے دوسری طلاق دینے کی، تیسری طلاق دینے کی اس کو؟ حضور نے اسے منع فرمایا کہ کبھی تمہارا جی دوبارہ نکاح کرنے کو چاہے تو کوئی اس میں رکاوٹ نہ بنے۔